اللهم صل على سيدنا ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ
گلزارِ حبیب ہے ویسٹ ٹاؤن نیوز بری مسجد ہے دلاؤ صدیقی صاحب میسج نہیں آیا ملنے والے انہیں جلوس کرنے ٹرائی کی پر انہیں سارے کی بلایا انہیں انہیں کی گزارش کی تھی تو سر جتنے دوست اباب نہ کیا اباب نہ لاؤ کیونکہ اصل ایسی جگہ جو خراب ہو سر انہوں کی دسنا اساں بھائی اساں کچھ ہیں خالی نعرہ یا رسول اللہ ہی بلکہ سارا کوئی کردار ہو عمل بھی ہے شکل و شباہت بھی ساری ہے جہاں انہیں یہ گل آخی نہ ہوئے اس طرح کے بندے سے چاہے نہیں انہیں آخیا کہ یہ جی بندے چاہے نا تو پھر شاد برالے کولی خدا نے عزت نے قسم پوچھنی ہے انہیں آخیا جی یہ چیز چاہیے نا تو پھر انگلینڈ کے کئی پیر ہے اجا پیر محمد سلم شاد پر میں اس نے ہلکا باب جڑا وہ کھلن دسو بڑے واقعی جنے سنو تو رسول نے چڑھا لایا پیرا تو کہ نہیں گیا سر تک رسول اللہ نے محبت ڈبویا جانے دینے چار دوست جی کھلتے ہوئے نا پتا لگنا چار نہیں چالی کھلتے سلمان صاحب دس جی ہمارے سنگی کھلن تو پتا لگنا سو سنگی کھلتے ہمارا سو سنگی کھلنا نا تو پتا لگنا ہزار سنگی کھلتے بابا جی صاحب نے سامنے مانا تو جھوٹ نہیں رکھا لگا تو تکا بابا جی ستائی دکان لگے ہوئے اس گلے تو جلوس جناب جس کا نا چار وہ ناچار پہ انہیں کی کرو کرنا پیا حضرت صاحب کی بلال کی گزارش کی پیر صاحب ایسا نہیں گل ہے پہلی دفعہ جلوس ہے یہ بھی بابیا نے ایریے ہے انہوں نے وہ میں مسا لگنا کم از کم پہلی جڑی ہے نا سونا ہوا نا پتا لگا کہ سجے حضور نے غلام آئے آپ نے فرمایا ویسے تو کوئی نہ اتنا شوق رکھنے پر البتہ رسول اللہ نے میلاد ویستا ہے حضور نے میلاد واسطہ ساری جان بھی آ سکتی ان شاء اللہ شریک ہو سا اور بڑی شان و شوقت نہ شریک ہو سکتا سارے دوستوں کی آپ نے اگر چاہے اطلاع کی میلاد کا جلوس ہے ڈیوز بری سے پہلی دفعہ آقا نے میلاد ہے آقا نے جلوس نہیں واسطہ دعوت دیتی سارے دوست بڑی چڑی کا شرکت کرتے بڑی تعداد دوست شریک ڈیڑھ دو سو سنگی جناب شریک ہوا پورا جلوس ہی بابا جی صاحب نس جب شریک ہوا تو جتنا جلوس کھڈنا سا اس مسجد نے کولو کوئی چار چھ سٹیٹاں پرلے پاس کھڈنا